अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं गुलाम रसूल भट्टी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन काम, काजी फायज ईसा के खिलाफ जो एक मुहिम चली, एक प्रोपेगेंडा किया गया, उस हवाले से आज भरी अदालत में काजी फायज ईसा ने बड़ा सरप्राइज दिया है। उसकी डिटेल भी आपके साथ शेयर करेंगे। और दूसरी जानिब अब एंकर इमरान रियाज को किस जो केस में तलब कर लिया गया है, क्या अब दोबारा वो गिरफ्तार होने जा रहे हैं, दोबारा बड़ी मुश्किल में फंसने जा रहे हैं, इस हवाले से मैंने आपको अपडेट करना है। बड़ी एक्सक्लूसिव इस हवाले से जो ख़बरें हैं वो आ रही हैं जो आपके सामने रखनी है। और दूसरी जानिब आज इंसदाद दहशतगर्दी अदालत में जो इमरान खान की बहनें अलीमा खान उज़्मा खान हैं, उनका आज टकराव हुआ। मुसर्रत जमशेद चीमा, आपको पता है कि जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की रहनुमा है, वहाँ पे उनकी कोई तलख कलामी, लड़ाई झगड़ा, हाथापाई वाला जो मामला है, ये ख़बरें इस वक्त आ रही हैं। इस हवाले से भी आपको अपडेट करना है। और इसके अलावा ख़बरें और भी बड़ी अहम हैं, वो भी आपके सामने रखेंगे। लेकिन तफसीलात में जाने से पहले हमेशा की तरह आपसे दरख्वास्त, इस चीज़ को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। आपके लाइक्स और कमेंट्स इस चीज़ की बहुत बड़ी मदद हैं, क्योंकि जितना ज़्यादा आप इस वीडियो को लाइक और कमेंट्स करेंगे उतना ही ज़्यादा इस वीडियो को देखा जाएगा। नाज़रीन काम, सबसे पहले तो काजी फायज ईसा साहब ने आज जो भरी अदालत में सरप्राइज़ दिया है वो उसको डिस्कस कर लेते हैं। आपको पता है कि काजी फायज ईसा साहब के हवाले से बाकायदा एक मुहिम चलाई गई, मैंने भी उसके ऊपर बात की। मैंने भी ये कहा था कि काजी फायज ईसा साहब के जो अकीदा है, जो उनका ईमान है, उसके ऊपर जो है वो सवालात उठने चाहिए। तो इस हवाले से काजी फायज ईसा साहब ने जो है वो बड़ा सरप्राइज़ ही दे दिया है। वो क्या है नाज़रीन काम, आज जो और अपने अकीदे का जो है वो उन्होंने इजहार कर दिया है कि यानी कि उनका जो अकीदा है ये इजहार मनाल केस है, उसमें जो है वो उन्होंने उस केस को किस तरह जोड़ा और फिर किस तरह सरप्राइज दिया आपके सामने रख देते हैं। नाज़रीन काम, सुप्रीम कोर्ट में सीडीए की जानिब से मुनाल पर वाइल्ड लाइफ से फैसिलिटेशन सेंटर वापस लेने के मामले पर चीफ जस्टिस की सरबराही में बेंच ने समाअत की और मंदरजा झेल मुकालमा हुआ। अब ये मुकालमे को काजी फायज ईसा साहब ने मोल्ड कर दिया कल की जो मुहिम है उसके साथ, और उन्होंने जो है वो कहा क्या ये डिक्लेयर्ड नेशनल पार्क है? जी, ये डिक्लेयर्ड नेशनल पार्क है। वकील सीडीए का जवाब, उन्होंने कहा कब इसे नेशनल पार्क नोटिफाई किया गया? और मार्गला हिल्स को नेशनल पार्क 1980 में नोटिफिकेशन किया गया। उसके बाद खबर ये नहीं है, खबर ये जो आपके सामने अब मैं रखने जा रहा हूँ। उन्होंने कहा कि इंसान को सबसे आखिरी चीज़ अल्लाह ने इंसान बनाई और एहसन तफहीम कहा। इंसान को खलीफा फिल अर्ज़ बनाया गया, अर्ज़ में जानवर जंगलात सब कुछ आता है और हम भूल गए। उन्होंने कहा नबी आखिरुल ज़मा को किस नाम से याद किया गया? यानी कि अब इस केस में उन्होंने नबी आखिरुल ज़मा यानी कि आखिरी नबी, उन्होंने अपना अकीदा जो है वो शो कर दिया कि नबी आखिरुल ज़मा को किस नाम से याद किया गया। चीफ जस्टिस ने कहा, उन्होंने कहा उन्हें रहमतुल आलमीन कहा गया, इसका मतलब क्या हुआ? तो काजी फायज ईसा साहब ने कहा कि इसका मतलब हुआ वो तमाम जहानों के लिए रहमत हैं। क्या सिर्फ मुसलमानों के लिए, सिर्फ इंसानों के लिए नहीं, परिंदों के लिए भी, हम भी तमाम जहानों के लिए भी। उन्होंने कहा मिराज की रात क्यों तमाम अंबिया अलैहिस्सलाम ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे नमाज पढ़ी, ये बताएं। चीफ जस्टिस ने ये इस्तफसार किया। उन्होंने कहा किस और किसी और पैगंबर को क्यों ये एजाज़ नहीं दिया गया? तो उन्होंने कहा हमारा इल्म इस मामले में महदूद है, वकला ने कहा। तो इस पर चीफ जस्टिस ने कहा कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने उन्हें दावत दी थी कि आप अमामत करवाएं, इसका मतलब था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे बात ख़त्म हो गई। तो उन्होंने कहा हमें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ही रहनुमाई लेनी चाहिए। तो आज उन्होंने ये भरी अदालत में जो है वो कहने के जो आज उन्होंने ये अपना अकीदा भी जो है वो बयान कर दिया, जो उनके ऊपर एतराज़ात किया जा रहा था केस के अंदर रिलेट करके, तो ये एक सरप्राइज़ भी कह लें उन्होंने दिया। अब नाज़रीन काम, उमर अयूब साहब की जानिब से बयान आया। इमरान रियाज, एंकर इमरान रियाज ने भी इसके ऊपर बात की कि तहरीक इंसाफ के पास एक बड़ा सरप्राइज़ है, वो अपनी गवर्नमेंट बना सकते हैं, उनके नंबर्स पूरे हैं। तो उमर अयूब साहब ने भी कहा कि पीटीआई के नंबर्स पूरे हैं, इमरान खान का सरप्राइज़ आ रहा है, हम हुकूमत बना रहे हैं। तो इस हवाले से अब लोग उमर अयूब के जो पीटीआई के फॉलोअर्स हैं, मैं उनकी बात कर लेता हूँ, सोशल मीडिया के ऊपर क्रिटिसाइज़ कर रहे हैं, तनकीद कर रहे हैं कि किस तरह का सरप्राइज़ है कि पंजाब के अंदर जो है वो नून लीग अपनी गवर्नमेंट बनाने जा रही है। कल मैं आपको ये भी खबर दे देता हूँ कि कल जो है 10 बजे पंजाब असम्बली का इजलास है
کل صبح 10 بجے، اور یہ ترجمان گورنر ہاؤس نے بتایا، اور انہوں نے کہا پنجاب اسمبلی کے اجلاس میں 9 منتخب ارکان حلف اٹھائیں گے. اسپیکر سبطین خان 9 منتخب ارکان سے حلف لیں گے. اجلاس میں اسپیکر اور ڈپٹی اسپیکر کے انتخاب کا شیڈول جاری کیا جائے گا. تو اس حوالے سے اب اعتراض بھی اٹھایا جا رہا تھا کہ یہ کس طرح کا سرپرائز ہے، جبکہ نون لیگ والے جو ہے وہ اپنی گورنمنٹ بنا رہے ہیں اور اس کے اوپر کوئی بات نہیں ہو رہی، یا مینڈیٹ جو چوری کیا گیا اس حوالے سے تمام لوگ خاموش ہیں. دوسری جانب ناظرین کا ہم بشرا بیگم کے حوالے سے جو خبریں چل رہی تھی، یہ احتشام عباسی صاحب ہیں، وہ خبر دے رہے ہیں کہ بشرا بی بی کی طبیعت خراب ہوئی تھی، اب مکمل صحت یاب ہیں. البتہ انہوں نے اڈیالہ جیل شفٹ کرنے کے لیے کہا، بنی غالہ نہیں رہنا چاہتی، تا دم مرگ عمران خان کا ساتھ ہوں. بشرا بی بی نے پیغام دیا ہے کہ بقیہ زندگی جیل میں گزارنے کے لیے تیار ہوں. البتہ بی بی نے بتایا کہ تحریک انصاف کو جو عوام سے محبت ملی وہ تاریخی، اور عمران خان بہت جلد اپنے لوگوں میں ہوں گے. اور اس حوالے سے آج پریس کانفرنس کی مشال یوسف زئی اور جو نعیم حیدر پنجھوتا ہیں، انہوں نے یہ بتایا. ان کو آج وہاں پہ بنی غالہ کے باہر پریس کانفرنس کرنے سے بھی روک دیا گیا، اور انہوں نے وہاں پہ کہا کہ جب پہلے دن گرفتار کیا گیا بشرا بی بی کو تو ان کا روزہ تھا، ان کو مرچیں کھلائی گئی، ان سے نماز نہیں پڑھی جا رہی تھی، ان کی آنکھوں سے اور ناک سے جو ہے وہ پانی نکل رہا تھا. اس طرح کی بھی انہوں نے جو ہے وہ بات دی. اور اس کے بعد جو ہے وہ اب احتشام عباسی صاحب کہہ رہے ہیں کہ ان کی طبیعت جو ہے وہ ٹھیک ہے. ناظرین کرام، اب آتے ہیں سب سے پہلے ایک اور خبر میں آپ کو تصویر دکھاتا ہوں فواد چودھری صاحب کی. بڑا دکھ ہوا. فواد چودھری صاحب نے ہتھ کھڑی پہنی ہوئی ہے، اپنی بیٹی کو انہوں نے جو گود میں اٹھایا ہوا ہے، ان کی اہلیہ جو ہے وہ ان کے ساتھ ہیں. یہ ذرا تصویر دیکھیں ذرا غور سے. تو ناظرین کرام، یہ بڑی آج تکلیف دہ بات تھی، کم از کم کہ ایک وہ شخص جس کے اوپر کوئی الزام نہیں ہے، 9 مئی کے مقدمات اس کے اوپر نہیں ہے، اور پھر بھی ان کو صرف کسی کی شکایت کے اوپر جو ہے وہ پکڑا ہوا ہے. اور اسی جس طرح حسن ایوب، کل میں عمر ایوب کہہ رہا تھا، اس کے لیے معذرت، حسن ایوب کی شکایت کے اوپر جو بیرسٹر شہزاد اکبر انہوں نے خبر دی تھی کہ جو اپنا چودھری غلام حسین ہے ان کو اے آر وائی سے فارغ کر دیا گیا. چودھری غلام حسین نے یہ ٹویٹ بھی کر دیا کہ مجھے جو ہے وہ اے آر وائی سے نکال دیا گیا ہے. تو ناظرین کرام، یہ چودھری فواد کی آج یہ جو تصویر ہے، یہ دیکھ کر کے بڑا دکھ ہوا، افسوس ہوا کہ ناجائز جو ہے وہ ایک شخص کو جو ہے وہ اب یہ چیزیں فیس کر رہی ہیں. اور بیٹی کیا فیل کرتی ہوگی ان کی، یہ جو اس عمر میں اپنے باپ کو ہتھکڑیوں میں دیکھ رہی ہے، اس عمر میں جو ہے وہ اپنے باپ کو اس طرح کے کیسز میں دیکھ رہی ہے، اس کے اوپر کیا اثر پڑے گا. تو یہ ایک کہہ لیں کہ خبر تھی. اب آتے ہیں ناظرین کرام، سب سے پہلے اینکر عمران ریاض کے حوالے سے خبر لے لیں کہ ان کو جو ہے کس مشکل میں پھنسنے جا رہے ہیں، یا اب گرفتار ہو سکتے ہیں. کیا چیز آپ کو پتہ ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف پہلے بھی جی آئی ٹی بنی، کچھ لوگوں کو پہلے بھی جو ہے وہ نوٹسز جاری ہوئے تھے. تو اب اینکر عمران ریاض کو ایف آئی اے سائبر کرائم کی جانب سے جو ہے وہ عمران ریاض خان کو اعلیٰ عدلیہ کے ججز کے خلاف تضحیک امیز سوشل میڈیا مہم پر 23 فروری یعنی کہ کل بروز جمعہ ان کو زیادتی حیثیت میں طلب کر لیا گیا ہے، اور ان کو یہ نوٹس جاری کر دیا گیا ہے. یہ نوٹس بھی میرے پاس موجود ہے. تو یہ اب جو ہے وہ اس حوالے سے ان کو اس کیس میں طلب کر لیا گیا. اب آتے ہیں ناظرین کرام، جو لڑائی ہوئی ہے اس کو جیو نے رپورٹ کیا. جیو کے جو رپورٹر کا نام نہیں لکھا ہوا، لیکن اس میں یہ تھا کہ بشرا بیگم جو ہیں، اس کی جو عمران خان صاحب کی جو بہنیں ہیں، علیمہ خان، عظمیٰ خان اور جو مسرت جمشید چیمہ ہیں، وہ آج ان کا وہاں انسداد دہشت گردی کی عدالت میں ٹکراؤ ہوا. تو وہاں پہ جو رپورٹ ہوا ہے، جس کو جیو نے رپورٹ کیا ہے، انہوں نے کہا کہ جب بھائی کو ضرورت تھی، اب یہ بہنیں عمران خان صاحب کی مکالمہ کری مسرت جمشید چیمہ سے کہ اس کے اوپر رپورٹ یہ کیا جا رہا ہے کہ مسرت جمشید چیمہ نے جو ہے وہ اپنے جو 9 مئی میں ان کو تکالیف کا سامنا کرنا پڑا، دکھ سہنے پڑے، اس حوالے سے انہوں نے علیمہ خان یہ اپنی تمام داستان جب ان کو سنانا شروع کی عمران خان صاحب کی بہنوں کو، تو اس کے اوپر جو ہے عمران خان صاحب کی بہنوں نے کہا کہ جب بھائی کو ضرورت تھی تو آپ لوگ چھپے ہوئے تھے، پارٹی پر مشکل وقت آنے پر آپ نے جو ہے وہ پریس کانفرنس کی، عمران خان کو ضرورت تھی تب آپ ساتھ چھوڑ گئی، آج آپ مجھے مجبوریاں سنا رہی ہیں. سیاستدان تو جیل کے بغیر نامکمل تصور کیے جاتے ہیں. یہ آج علیمہ خان اور عظمیٰ خان جو ہے وہ ان کو برس پری ڈانٹ پلائی جو ہے وہ اس طرح کی جو خبریں آ رہی ہیں. اس کے اوپر ناظرین کرام، مسرت جمشید چیمہ صاحبہ کا بھی جو ہے وہ بیان آیا. انہوں نے اس خبر کو ری ٹویٹ کیا. انہوں نے کہا کہ میرے لیے عمران خان صاحب، ان کی فیملی اور پی ٹی آئی
انہوں نے کہا میرے لیے عمران خان صاحب، ان کی فیملی اور پی ٹی آئی فیملی میری اپنی فیملی کی طرح ہے. علیمہ آپا اور عظمیٰ آپا ہمیشہ شفقت کے ساتھ میرے ساتھ برتاؤ کیا، اور سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ ہماری ان کے ساتھ کوئی بد مزگی ہو. ایک رپورٹر کی جانب سے اپنی زیادتی تلخی کا حساب برابر کرنے کے لیے خبر جاری کی گئی، جو کہ جو ہے وہ یہ پتہ نہیں کیا ورڈ لکھا ہوا ہے، سرپا ہے اس طرح کا کوئی ورڈ ہے. یعنی کہ رپورٹر نے اپنی کوئی ان کے کہنے کے ذاتی اناد اور ذاتی تلخی یا کوئی رنجش ہوگی مسرت جمشید چیمہ صاحبہ کے ساتھ جیو کے اس رپورٹر کی جس نے خبر لگائی ہے. تو یہ ناظرین کرام آج چیزیں پیش آئی. یہ اب تک یہاں ہم اپڈیٹس تھی. اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. چینل کے ساتھ جڑنے کے لیے آپ نے صرف چینل کو سبسکرائب کرنا ہے اور گھنٹی کا جو آئیکن ہے اس کو آپ نے پریس کرنا ہے. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. پاکستان زندہ باد.